صدقہ اللہ العظیم جزاک اللہ خیر اور اس کے بعد میں دعوت دے رہا ہوں سبینہ خاتون کو نعت پاک کے لیے ثانیہ خاتون معذرت چاہوں گا ثانیہ خاتون آپ تشریف لائیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی احمد ہے محمد ہے وہی والی کل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک مذموم مربی ہے وہی وادی کل ہے اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی نبی ہے وہ میرا نبی نبی ہے وہ میرا نبی ہے اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک مذموم مربی ہے وہی وادی کل ہے جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ